اللهم صل على محمد وعلى محمد واجل فرج على محمد مؤمنين اکرام. اس وقت جس جگہ پر ہم موجود ہیں یہ قید خانہ ہے حضرت امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام کا, جہاں پر امام علیہ الصلوۃ والسلام کو پوری زندگی جو ہے وہ ان کی قید میں گزری, اور کامل زیارات اور دوسری کتب میں روایات میں ملتا ہے کہ جتنی زندگی مولا نے گزاری, مولا امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام اپنے جد بزرگوار مولا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کے لیے ترستے رہے. یہ قید خانے کے اندر میں داخل ہو رہا ہوں اور یہ نیچے جانے کا راستہ ہے. پوری زندگی مولا کو اپنے جد بزرگوار مولا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت نہیں کرنے دی گئی. اسی وجہ سے کامل زیارات میں روایت ہے کہ جب بھی کربلا مولا کی طرف آئیں تو پہلی نگاہ جب پڑے گنبد امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام پر تو نیت کریں کہ میں زیارت کرتا ہوں. یہ آپ دیکھیں واقعاً بہت وحشتناک ہے یہ قید خانہ, کہ انسان کا دم گھٹتا ہے, نہیں معلوم میرے امام نے کس طرح اپنی زندگی یہاں پر گزاری ہوگی. اور کامل زیارات میں جیسے کہ میں عرض کر رہا تھا کہ روایت ہے کہ مولا نے جتنی زندگی گزاری مولا کو اپنے جد بزرگوار مولا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت نہیں کرنے دی گئی. تو مولا غلاموں کو خریدتے, یہ وہ قید خانہ ہے. اور اگر آپ دیکھیں بہت عجیب یہ منظر دکھائی دے رہا ہے, یہاں پر سرنگے ہیں اور مولا اس وقت غلاموں کو وہاں پر مزدوروں کو خریدتے اور خریدنے کے بعد ان کو کہتے کہ آج آپ جو ہے وہ کام پہ نہ جائیں بلکہ میری طرف سے میرے جد بزرگوں مولا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کے لیے جائیں. بہت خوش نصیب ہیں وہ زوار, وہ لوگ, وہ مومنین جن کو اذن زیارت عطا ہوتا ہے اور وہ مولا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کے لیے آتے ہیں. تو کامل زیارات میں جو روایت ہے کہ جب بھی پہلی نگاہ پڑے امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام کے روزے پر, ان کے گنبد پر, تو نیت کریں کہ میں یہ زیارت کرتا ہوں امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام کی نیابت میں قربۃً اللہ, اور اس پیش کرے مولا امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت کے, مولا ہم آپ کو چاہنے والے ہیں, مولا ہم آپ کی طرف سے نائب زیارہ بن کے آپ کے جد بزرگ اور مولا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے ہیں. اس وقت میں سامرہ میں موجود ہوں, یہ وہ قید خانہ ہے جس قید خانے میں مولا امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام کو رکھا گیا. اور یہ اس قید خانے میں آپ یہ دیکھ رہے ہیں چھوٹے چھوٹے کمرے, یہ جو ہیں اس وقت کے جو قید خانے کے اس وقت کے بنے ہوئے, نہیں معلوم میرے امام نے کس وقت کس طرح یہاں پر اپنی پوری زندگی گزاری ہوگی. یہ قید خانہ سامرہ سے بالکل سامرہ حرم عسکریان کے بالکل قریب, تقریباً گاڑی پر 5 سے 7 منٹ کے فاصلے پر موجود ہے. جو بھی زائرین آتے ہیں وہ ضرور یہاں پر زیارت کر کے جائیں. یہ وہ جگہ ہے جہاں پر امام علیہ الصلوۃ والسلام کو رکھا گیا.
आज आज अल्लाह ताला आपकी ज़ियारत कबूल करेगा। ये तकरीबन मैं पूरे ये वो मकाम है, कुछ इस तरह के भी कैद खाने रखे गए यहाँ पर। यहाँ पर कैद किया जाता और ये कैद खाने, इस कैद खाने में मुख्तलिफ जगह पर रखा गया। इधर आ जाए, सभी पे नहीं यार, इधर।